बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो के साथ खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा नबी और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हजरत इब्राहीम से जा मिलता है। आप अलैहिस्सलाम की वालदा से मुतल्लिक बहुत कम मालूमात दस्तयाब हैं और जो हैं वो भी मुस्तनद नहीं है। इब्ने माजा में एक हदीस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुलेमान अलैहिस्सलाम बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की वालदा ने एक दफा नसीहत फरमाई, बेटा रात भर सोते ही न रहा करो, इसलिए कि रात के अक्सर हिस्से को नींद में गुजारना इंसान को क़यामत के दिन आमाले खैर से मोहताज बना देता है। अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत सी मोज़े अता फरमाए, जिनमें से ऐसी अजीम बादशाहत जो उनसे पहले किसी को नसीब नहीं हुई और न उनके बाद किसी को मुयस्सर आएगी। इंसानों के अलावा जिन और शैतान को उनके ताबे कर दिया। हर तरह के जानवरों को न सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फरमा बरदार किया, बल्कि उनकी बोलियां समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। इसके अलावा हवा को मस्खर कर दिया कि आप अलैहिस्सलाम एक माह की मुसाफत सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा भी जारी कर दिया। कुरान मजीद की 7 सूरतों में 16 मकामात पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह अल-नाम और सूरह सबा में एक बार, सूरह स्वाद में 2 जगह, सूरतुल अंबिया में 3 बार, जबकि सूरह नमल में 7 मकामात पर आप अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्म हिकमत, फ़हम फरासत, फतानत जहानत और बेपनाह कुव्वते फैसला से नवाजा था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इंसानों के अलावा जिन्नात, चरिंद परिंद समेत जमीन की हर चीज पर हुकूमत अता फरमाई थी। आप अलैहिस्सलाम तख्त पर तशरीफ फरमा होकर आसमानो जमीन के दरमियान हवा में उड़ा करते थे, क्योंकि अल्लाह ताला ने हवा को भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। दोस्तों, आज की वीडियो में एक बहुत ही खूबसूरत वाकया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का आपके खिदमत में पेश करूंगा, सो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल स्पीक आउट सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें, ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, एक दिन जब किसी गहरे समंदर में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का गुज़र हुआ तो पानी में हौलनाक मौजें उठते देखकर हवा के फैल जाने का हुक्म दिया और जिन्नात को पानी में गौता लगाकर नीचे का हाल मालूम करने का कहा। जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से जिन्नात ने समंदर में गौता लगाया तो उसमें से मोती का एक ऐसा चमकदार कुबा देखा जिसमें कोई दरवाजा ना था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इसकी खबर गई तो उन्होंने इस कुबा को समंदर से लाने का हुक्म फरमाया। चुनाचे जिन्नात ने इसको समंदर से निकालकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया, जिसको देखकर उन्हें बहुत ताज्जुब हुआ और अल्लाह ताला से दुआ की, जिससे वो कुबा शक हुआ। कुबे का दरवाजा जब खुल गया तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने देखा कि इसमें एक नौजवान अल्लाह ताला के सामने सजदे में मशगूल है। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे दरियाफ्त किया कि तुम फरिश्ते हो या जिन? तो उस नौजवान ने जवाब दिया कि मैं इंसान की जिन्स से हूँ। इसके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि आखिर ये बुजुर्गी और फजीलत तुझे क्यों कर हासिल हुई? उस नौजवान ने अर्ज किया कि हजरत, मुझे ये फजीलत इताअत वालिदैन और उनके साथ हुस्ने सलूक के सबब हासिल हुई है। मैं अपनी ज़ईफ वालदा को अपनी पुश्त पर लादे रखता था और इनकी दुआ थी कि ऐ मेरे माबूद, तो इसको सआदत अता फरमा कि मेरे मरने के बाद इसका मकाम ऐसी जगह में मुतय्यन फरमा जो न आसमान में हो न जमीन में। चुनाचे वालदा माजदा के इंतकाल के बाद जब मैं समंदर के किनारे घूम रहा था तो मैंने सफेद मोती का एक कुबा देखा। जब मैं इसके पास पहुंचा तो इसका दरवाजा खुल गया और मेरे अंदर दाखिल होने के बाद कुदरत इलाही से वो खुद बंद हो गया। मुझे नहीं मालूम कि अब मैं जमीन में हूँ या आसमान में या हवा में। अल्लाह ताला इसी में मुझे रिज्क अता फरमा देता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया, आखिर इसमें तुझे रोजी किस तरह हासिल होती है? उसने कहा, जब भूखा होता हूँ तो पत्थर से एक दरख्त पैदा होता है और वो इस दरख्त से फल, जिसमें दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा, बर्फ से ज्यादा ठंडा पानी निकलता है, जिसको मैं खा पी लेता हूँ और मेरे सैराब हो जाने पर वो खुद ही दरख्त गायब हो जाता है। इसके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया, आखिर तुम इस कुबे में दिन और रात में क्यों कर इम्तियाज करते हो? तो उसने जवाब दिया कि जनाब, जब सुबह सादिक तुलू होती है तो ये कुबा सफेद हो जाता है और गुरूब आफ्ताब के बाद अंधेरा,
بس اس ذریعے دن اور رات کو پہچان لیتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا سے وہ قبا سمندر کی گہرائی میں اپنے مقام کی طرف لوٹ گیا۔ تو دوستو اس حقائق سے معلوم ہوا کہ ماں باپ کی خدمت کس قدر عظمت والا کام ہے۔ بے شک جو والدین کی خدمت کرتا ہے وہ اپنی دنیا بھی اچھی کرتا ہے اور آخرت بھی۔ دوستو والدین در حقیقت انسان کے دنیا میں آنے کا ذریعہ ہوتے ہیں۔ انسان کا وجود والدین کے مرہون منت ہوتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بھی کئی مقامات پر والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا اور ان کے حقوق کی ادائیگی کی تلقین کی ہے۔ اور اس کے علاوہ جہاں شرک سے اجتناب کی تعلیم دی تو وہیں ساتھ میں والدین کے ساتھ صحیح روش اپنانے کی ترغیب بھی دی ہے۔ والدین کے تئیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین بھی حسن سلوک کی تعلیم دے رہے ہیں۔ جس طرح والدین نے بچپن میں بچے پر رحم کیا، اس کی ضروریات کا لحاظ کیا، اس کے درد کو اپنا درد سمجھا، اس کی ضرورت کو اپنی ضرورت خیال کیا، اس کی تکلیف کے دفع میں حتی الامکان کوشش کی، اس طرح بڑھاپے میں بچوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ والدین کو نعمت سمجھیں، ان کی خدمت اپنے لیے اعزاز قرار دیں، اپنے گھر ان کا قیام اپنے لیے رحمت تصور کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اقوال و افعال سے اسی کی تعلیم دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے ساتھ رحیمانہ معاملہ فرماتے ہوئے امت کو اس بات کی تعلیم دی کہ والدین کی اطاعت و فرما برداری اپنے لیے لازم کر لو۔ بصورت دیگر والدین کی نافرمانی کو کبیرہ گناہ شمار کیا۔ کبیرہ گناہ وہ ہے جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتا۔ تو دوستو حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے سے ہمیں تو پتہ چلتا ہے کہ والدین کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی والدین کی اطاعت اور ان کی خدمت کی تلقین کی ہے۔ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے استفسار کرتے ہوئے فرمایا، کیا میں تم کو کبائر میں سے بڑے کبیرہ گناہ کی خبر دوں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ، ضرور خبر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کبیرہ گناہ شرک اور والدین کی نافرمانی ہے، بحوالہ بخاری شریف۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اثر یہی ہے کہ والدین کی نافرمانی کو کبیرہ شمار کیا، یعنی کسی مسلمان سے کبیرہ گناہ کی توقع نہیں ہو سکتی۔ اس لیے کوئی بھی مسلمان کبیرہ کے تصور سے والدین کی نافرمانی سے دور رہے گا۔ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 5 نمازوں کی ادائیگی کے اہتمام کرنے والے اور کبائر سے بچنے والے کو جنت کی بشارت دی، اور کبائر سے والدین کی نافرمانی شمار کی، جن چیزوں کی وجہ سے جنت کا استحقاق ہوتا ہے۔ انہی میں سے ایک والدین کی نافرمانی سے احتراز بھی ہے۔ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کی اطاعت و فرمانبرداری کی اہمیت اجاگر کرتے ہوئے فرمایا، روز محشر اللہ تعالیٰ 3 آدمیوں پر نظر التفات نہ فرمائیں گے، انہی میں سے ایک والدین کی نافرمانی بھی ہے۔ اور پھر فرمایا 3 لوگ جنت میں داخل نہ ہوں گے، انہی میں ایک والدین کا نافرمان بھی ہے۔ تو دوستو اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں نافرمان اولاد کو روز محشر رحمت الہی سے محروم قرار دیا، وہیں نافرمان اولاد سے جنت کا استحقاق بھی ختم کر دیا۔ والدین کی نافرمانی ہی کو کبیرہ گناہ نہ شمار کیا، بلکہ وہ اسباب جو والدین کے لیے تکلیف کا ذریعہ بن سکتے ہیں انہیں بھی کبائر میں شمار کیا۔ لہٰذا فرمایا کبائر میں سے یہ ہے کہ انسان اپنے والدین کو گالی دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے استفسار کیا گیا، کیا آدمی اپنے والدین کو بھی گالی دے سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، جب وہ کسی آدمی کے والد یا والدہ کو گالی دیتا ہے پھر جواب میں وہ اس کے والدہ یا والد کو گالی دیتا ہے۔ دوستو اولاد کی پیدائش کتنی پریشانیوں، کتنی مشقتوں، کتنی تکالیف سے ہوتی ہے، اس کا احساس والدہ سے زیادہ کسی اور کو نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدہ کا مقام والد سے زیادہ بیان کیا۔ چنانچہ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر سوال کرنے لگے کہ میرے سب سے زیادہ احسان کی کون مستحق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 دفعہ ماں کا تذکرہ کیا، 4تھی دفعہ والد کا ذکر کیا، بحوالہ بخاری شریف۔ دوستو اسی طرح ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا کہ میں نے والدہ کی فلاں خدمت کی ہے، کیا والدہ کا حق ادا ہو گیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، تمہاری پیدائش کے وقت والدہ نے تکلیف سے جو آواز نکالی تھی اس کا بھی حق ادا نہیں ہوا ہے۔ تو دوستو جس طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں کے مرتبے اور بلندی کے حوالے سے فرمایا ہے، اسی طرح باپ کے حوالے سے بھی فرمایا کہ ایک باپ جو صبح سے شام تک اولاد کی پرورش
اور ان کی تربیت کے سلسلے میں بے چین رہتا ہے، وہ اس خیال میں محو رہتا ہے کہ اخراجات کی تکمیل کیسے ہو، اس کا مقام بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باپ جنت کے دروازوں میں بیچ کا دروازہ ہے، اگر تو چاہے تو اس دروازے کی حفاظت کر یا اس کو ضائع کر دے، بحوالہ ترمذی شریف۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والد کا مقام و مرتبہ بیان کرتے ہوئے اولاد کے مال میں والد کا استحقاق قرار دیا۔ انسان کی پیدائش کا مقصد ہی یہ ہے کہ اللہ کو راضی کرے، اس کو حاصل کرنے کا آسان طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ بندے سے اللہ کا راضی ہونا، بندے سے اللہ کا ناراض ہونا، والدین کی رضامندی ناراضگی کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ دوستو آئیے آج سے عہد کرتے ہیں کہ ہم اپنے والدین کی کبھی نافرمانی نہیں کریں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ ایسے ماں باپ جن کی اولاد نافرمان ہے، اللہ تعالیٰ ان کو فرما بردار بنائے، اور ماں باپ کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ وہ اپنے بچوں کی صحیح طرح سے پرورش کر سکیں اور اپنے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر اس دنیا میں چھوڑ کر جائیں۔ آمین ثم آمین۔ تو دوستو کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر ہماری دعا کا حصہ بن جائیے، اور مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔